بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ میں امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیر عافیت سے ہوں گے، اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ تمام مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسی دعا کے بارے میں بتاؤں گی جس کو پڑھنے سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے علم اور آپ کے رزق میں برکت ہوگی اور آپ کا ہر امر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، لوگ علم کی تلاش میں رہتے ہیں، اپنے بچوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں اور اس تعلیم کے ذریعے روزی بھی کمانا چاہتے ہیں اور پھر آخرت میں کامیاب بھی ہونا چاہتے ہیں۔ یہ سب کچھ حاصل کرنے کے لیے ہم دن رات محنت کرتے ہیں، علم حاصل کرنے کے لیے لمبی عمر بتا دیتے ہیں، روزی کمانے کے لیے جوانی کی ساری عمر گزار دیتے ہیں اور آخر میں عمل کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ ان تینوں چیزوں کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی شکل میں پیش کیا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس طرح نماز کے بعد باقی ذکر و اذکار فرمایا کرتے تھے، ان میں سے ایک جامعہ دعا یہ بھی پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ کس بات کا سوال کرتا ہوں؟ علم کا سوال کرتا ہوں۔ کون سا علم؟ نافعا، نفع دینے والا، جس سے میرے ایمان کو نفع ملے، میری زندگی کے ایام کو نفع ملے، میرے گھر دار کو نفع ملے، میرے رشتہ داروں کو نفع ملے، میرے خاندان اور میرے معاشرے کو نفع ملے، ورزقاً طیبا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھیں ترتیب کتنی پیاری بتائی ہے، نفع مند علم کا سوال، پھر ہم سب کو زندہ رہنا ہے اور زندہ رہنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا، کچھ کھانا ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے رزق کا سوال کیا، کتنے پیارے انداز میں آپ نے رزق کا سوال کیا، اللہ اے میرے رب مجھے حلال رزق دے، طیب اور پاکیزہ رزق عطا فرما، اے اللہ میں حلال کی تلاش کر رہا ہوں اور تجھ ہی سے مانگتا ہوں، اے اللہ مجھے حرام سے بچا، وعمل متقبلا، اے اللہ مجھے وہ ہر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو راضی ہو جائے۔ یہ اتنی خوبصورت ترتیب ہے، جس کا علم نفع مند ہوتا ہے وہ پاکیزہ ہی کھاتا ہے اور اس کی نیکیاں بھی اللہ تعالیٰ کی ہاں قبول ہوتی ہیں اور اس کی عبادت بھی اللہ تعالیٰ کو قبول فرماتے ہیں۔ یہ اتنی پیاری دعا اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے، یہ دعا میرے پیارے دوستو ہمیں ضرور سیکھنا چاہیے۔ تو یہ دعا آپ لوگ خود بھی سیکھیں، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں اور اپنے بہن بھائیوں کو بھی سکھائیں، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقاً طیبا وعملا متقبلا، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقاً طیبا وعملا متقبلا۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دعا کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میرے پیارے دوستو، آپ لوگ یہ ویڈیو آگے زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں، اپنی فیملی اور اپنے تمام گھر والوں کے ساتھ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس پر جو ہے عمل کر سکیں اور اس دعا کو یاد کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔